आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन रुकिए, अगर आप भी हर वक्त की थकन, कमज़ोरी और मायूसी से तंग आ चुके हैं तो आज की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है और हिकमत की दुनिया का एक ऐसा पोशीदा राज जो आपको अंदरूनी तौर पर फौलाद बना देगा। अगर आप अपनी खोई हुई ताकत और जवानी को वापस पाना चाहते हैं तो इस वीडियो का एक सेकंड भी मिस मत कीजिएगा, क्योंकि अधूरी मालूमात नुकसान का बास बन सकती है। वीडियो को पूरा देखें और अपनी मर्दानगी को एक नई जिंदगी दें। हिकमत का ये खास असूल याद रखें कि जिन लोगों का मजाज अंदरूनी तौर पर कमज़ोर या पतला हो चुका है, इनके लिए कुदरत ने दूध के अंदर एक बेहतरीन इलाज छुपा रखा है। आपने सिर्फ 7 दाने दूध में उबाल कर इस्तेमाल करने हैं। इसके इस्तेमाल से अंदरूनी कमज़ोरी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी, जिस्मानी निज़ाम इंतहाई मजबूत और गाढ़ा हो जाएगा और आपको अपनी सेहत में वाज़ेह फ़र्क नज़र आएगा। इस वीडियो के बिल्कुल सेंटर में मैं आपको इस नुस्खे की मुकम्मल तैयारी और इस्तेमाल का दुरुस्त तरीका बताऊंगा, इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। और हाँ, वीडियो के बिल्कुल एंड पर मैं आपको एक ऐसी ख़ास चीज़ के बारे में बताऊंगा जिसके बगैर ये नुस्खा बिल्कुल असर नहीं करेगा। वो बात ज़रूर सुनकर जाइएगा, वरना आपकी मेहनत ज़ाया हो सकती है। साथ ही हम ये भी बात करेंगे कि ये नुस्खा किन लोगों को इस्तेमाल करना चाहिए और किन लोगों को नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं इस नुस्खे के फ़वाइद के बारे में। ये कुदरती नुस्खा मर्दाना जिस्म के असाब को बेपनाह ताकत और नई जिंदगी फराहम करता है, जिससे हर किस्म का आसाबी खिंचाव ख़त्म हो जाता है। ये कमज़ोर जिस्मानी निज़ाम को कुदरती तौर पर फ़ाल, मुतहर्रिक और मजबूत बनाकर इंसान के खोए हुए मर्दाना वक़ार को दोबारा बहाल करता है। इसके बाकायदा इस्तेमाल से हर वक्त रहने वाली सुस्ती, काहली, जिस्मानी मुर्दगी और काम काज के दौरान होने वाली थकन का जड़ से खात्मा हो जाता है। ये नुस्खा इंसानी जिस्म के अंदर दाखिल होकर खून के सुरखुलियात को बढ़ाता है, जिससे पूरे जिस्म में नए और सेहतमंद खून की पैदावार तेज होती है। पट्ठों को फौलाद की तरह मजबूत बनाकर यह नुस्खा इंसान की पोशीदा और ज़ाहरी दोनों किस्म की जिस्मानी सलाहियतों को आरूज पर पहुंचा देता है। बढ़ती हुई उम्र के बुरे असरात और जिस्मानी डलती हुई हालत को रोकता है और इंसान के अंदर एक बार फिर जवानी के एहसास को जिंदा करता है। यह घरेलू नुस्खा इंसान के दिल दिमाग को गैर मामूली कुव्वत देता है, जिससे जहनी तनाव ख़त्म होता है, मर्दाना इत्मीनान बहाल होता है। माजी की गलत कारियों या किसी भी बीमारी की वजह से खोई हुई अंदरूनी तवानाई को यह कुदरती तरीका चंद ही दिनों में दोबारा बहाल कर देता है। यह जिस्म के दफाई निज़ाम यानी इम्यूनिटी पावर को इतना ताकतवर बना देता है कि मौसम के बदलते असरात बीमारियां आप पर असर नहीं करती। जिगर और मैदे के अंदर की तमाम अज़ाफ़ी गर्मी और तेज़ाबियत को दूर करके आपके निज़ाम हज़म को 100% दुरुस्त और फ़ाल बनाता है। हड्डियों के दर्द, कैल्शियम की कमी, जोड़ों की कमज़ोरी को दूर करके पूरे ढांचे को देरपा और फौलादी मजबूती फराहम करता है। ये इंसान के अंदरूनी निज़ाम को बिल्कुल नया, चाको चुबंद बना देता है, जिससे मर्दाना ताकत टाइम में कुदरती इजाफा होता है। अब वो अज्जा की बात करते हैं जिसके 7 दाने लेने हैं। वो हैं छुहारे। छुहारे के 7 दाने जिस्म को फौरी और भरपूर
توانائی فراہم کرتے ہیں۔ یہ دانے کیلشیم اور آئرن کا خزانہ ہیں جو ہڈیوں کو کمزور نہیں ہونے دیتے۔ ان کا استعمال مردانہ اعصاب کو پرسکون اور طاقتور بناتا ہے۔ یہ قدرتی طور پر جسمانی مادوں کو گاڑھا اور صحت مند بناتے ہیں۔ چھہارے سرد مزاج لوگوں کے لیے ایک بہترین قدرتی تحفہ ہیں۔ یہ کمر کے درد، پٹھوں کے کھچاؤ کو ہمیشہ کے لیے دور کرتے ہیں۔ ان 7 دانوں سے جسم کی اندرونی حرارت غذیزی بحال ہوتی ہے۔ یہ دل کی شریانوں کو صاف کر کے خون کی گردش کو بہتر بناتے ہیں۔ ان کے استعمال سے جسمانی تھکن منٹوں میں غائب ہو جاتی ہے۔ یہ دانے انسانی سٹیمنا برداشت میں بے پناہ اضافہ کرتے ہیں۔ ان کا باقاعدہ استعمال چہرے پر رونق، مردانہ وجاہت لاتا ہے۔ یہ کمزور سے کمزور انسان کو بھی دوبارہ متحرک اور جوان بنا دیتے ہیں۔ اب نسخے کی تیاری کا طریقہ نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلے مارکیٹ سے اچھے، صاف ستھرے اور موٹے سائز کے 7 عدد چھہارے خرید کر لائیں۔ اب ان تمام 7 چھہاروں کو گند اور مٹی سے صاف کرنے کے لیے ہلکے صاف پانی سے اچھی طرح دھو لیں۔ دھونے کے بعد کسی صاف کپڑے یا ٹیشو کی مدد سے ان چھہاروں کی نمی کو اچھی طرح خشک کر لیں۔ اب ایک تیز چھری کی مدد سے تمام چھہاروں کو درمیان سے احتیاط کے ساتھ کٹ لگا کر کھول لیں۔ ان چھہاروں کے اندر موجود سخت گٹھلی کو نکال کر باہر پھینک دیں، کیونکہ گٹھلی استعمال نہیں کرنی۔ گٹھلی نکالنے کے بعد اب ان 7 چھہاروں کے چھوٹے چھوٹے باریک ٹکڑے یا کاشیں کاٹ لیں۔ اب کچن میں جائیں اور ایک بالکل صاف ستھرا ساس پین یا برتن چولہے پر رکھنے کے لیے لے لیں۔ اس برتن کے اندر ایک پاؤ یا ایک بڑا گلاس خالص بغیر ملائی کا اور تازہ بھینس کا دودھ ڈالیں۔ اگر بھینس کا دودھ میسر نہ ہو تو آپ یا گائے کا اچھا اور گاڑھا دودھ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اب چولہے کی آنچ کو درمیانہ کھولیں اور دودھ والے برتن کو چولہے پر گرم ہونے کے لیے رکھ دیں۔ جب دودھ میں پہلا ابال آنے لگے تو چولہے کی آنچ کو بالکل ہلکا یعنی دم والا کر دیں۔ اس ہلکے ابلتے ہوئے دودھ کے اندر چھہاروں کے وہ تمام کٹے ہوئے چھوٹے ٹکڑے شامل کر دیں۔ چمچ کی مدد سے دودھ اور چھہاروں کے ان تمام ٹکڑوں کو ایک بار اچھی طرح سے ہلا لیں۔ اب برتن کے اوپر ایک مناسب ڈھکن ڈھانپ دیں تاکہ چھہارے بھاپ کے اندر اچھے سے گل سکیں۔ اس مرکب کو ہلکی آنچ پر کم از کم 10 سے 15 منٹ تک اسی طرح آہستہ آہستہ پکنے دیں۔ جیسے جیسے یہ پکے گا چھہاروں کو تمام قدرتی حرک اور طاقت دودھ کے اندر شامل ہونا شروع ہو جائے گی۔ جب آپ دیکھیں کہ دودھ کا رنگ سفید سے ہلکا سا کریمی یا بادامی ہو گیا ہے تو سمجھیں یہ تیار ہے۔ چمچ سے ایک ٹکڑا چیک کریں۔ جب چھہارے بالکل نرم اور ملائم ہو جائیں تو چولہا بند کر دیں۔ اب اس گرم دودھ کو چولہے سے اتار کر 5 منٹ کے لیے رکھ دیں تاکہ یہ پینے کے قابل نیم گرم ہو جائے۔ اب اس تیار شدہ مکوی اور شاہی دودھ کو ایک خوبصورت اور صاف گلاس یا مگ میں ڈال نکال لیں۔ نسخے کو استعمال کرنے کا مکمل طریقہ۔ اس نسخے کو آپ نے روزانہ رات کو سونے سے 1 گھنٹہ پہلے استعمال کرنا ہے۔ سب سے پہلے دودھ میں موجود نرم شدہ چھہاروں کو اچھی طرح چبا کر کھا لیں۔ چھہارے کھانے کے بعد اوپر سے وہ نیم گرم ابلا ہوا دودھ پی لیں۔ یاد رہے کہ اس کے استعمال کے بعد کم از کم 1 گھنٹے تک پانی بالکل نہیں پینا۔ اس نسخے کو لگاتار 21 دن بغیر کسی ناغے استعمال کرنا ہے۔ جن لوگوں کا مزاج زیادہ گرم ہے وہ اسے ہفتے میں صرف 3 بار استعمال کریں۔ بہترین نتائج کے لیے اسے خالی پیٹ یا رات کے ہلکے کھانے کے بعد لیں۔ اس کے استعمال کے دوران کھٹی، تلی ہوئی، تیز مرچ مسالے والی چیزوں سے پرہیز کریں۔ اب باری آتی ہے اس خاص چیز کی جس کے بغیر یہ نسخہ ادھورا ہے،
وہ چیز ہے خالص شہد یا اسپغول کا چھلکا۔ جب آپ یہ دودھ تیار کر لیں تو آخر میں اس کے اندر 1 چمچ خالص شہد یا 1 چمچ اسپغول کا چھلکا شامل کرنا ہے۔ بنانے اور استعمال کا طریقہ: دودھ کو چولہے سے اتارنے کے بعد اس میں 1 چمچ شہد اچھی طرح مکس کر لیں۔ یہ چیز اس نسخے کی طاقت کو 4 چاند لگا دیتی ہے اور چھہاروں کی گرمی کو معتدل کرتی ہے، جس سے یہ نسخہ ہر مزاج کا بندہ آسانی سے ہضم کر سکتا ہے۔ یہ ویڈیو صرف عام معلومات آگاہی کے لیے بنائی گئی ہے۔ اگر کوئی شخص کسی خاص طبی مسئلے یا الرجی کا شکار ہے تو وہ اپنے مسٹر ڈاکٹر یا حکیم سے مشورہ کر کے اسے استعمال کرے۔ ہم کسی قسم کے نقصان کے ذمہ دار نہیں ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ صحت سے جڑی معلومات پسند آئی ہیں تو ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔